صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اترا آنگن میں ان کے قرآن اترا آنگن میں ان کے کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے انا آتینا کل کوثر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم چاہے تو ٹکڑے چاند کے کر دے چاہے صلی اللہ علیہ وسلم رب تو صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں عزت سے کیسے رہو گے دنیا میں عزت سے کیسے رہو گے حافظ کی مانو تو اچھے رہو گے حافظ کی مانو تو اچھے رہو گے دل میں بسا لو حب پیغمبر صلی اللہ علیہ
sallallahu alaihi wasallam. Rege Arab mein aisa